बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 21 अगस्त है और दिन है जुमेरात का। इमरान खान साहब की 9 मई के तमाम पेंडिंग केसेस में ज़मानतें मंजूर हो गई हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बड़ा फैसला सुना दिया है और ये बड़ा फैसला बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये क्यों इंपॉर्टेंट है, सारी चीज़ें आपके सामने रखता हूँ, कुछ अहम पॉइंट्स भी आपके साथ शेयर करूँगा। पहली चीज़ तो ये है कि आज ये साबित हुआ कि इमरान खान साहब को 8 केसेस में, 9 मई के जिन 8 केसेस में पिछले 2 साल से गिरफ्तार रखा गया वो गलत था। इमरान खान बेगुनाह है, नाहक कैद है। क्यों? क्योंकि आज कोर कमांडर हाउस पर हमले के केस में इमरान खान के खिलाफ साजिश का कोई ठोस सबूत प्रोसिक्यूशन पेश करने में नाकाम हो गई है। ये इसीलिए भाग रहे थे, इसीलिए आपने कल देखा कि बताया गया कि जो प्रोसिक्यूटर हैं वो बीमार हो गए हैं, उनका पेट ख़राब हो गया है, उनको हैज़ा हो गया है, उनको मोशन लग गए हैं और उनकी हालत बहुत ख़राब है। और बताया गया था कि एक हफ़्ता तो अस्पताल से आ भी नहीं सकते, लेकिन आज वो आ गए हैं। वजह कुछ इतलात हैं कि कल मैसेज दिया गया था कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कि हुकूमत को कि ये जो आपके प्रोसिक्यूटर नहीं आए तो आज उनको हर सूरत में पेश करें, क्योंकि पता सबको था कि वो ड्रामा था कल और तारीख लेने की और मज़ीद इमरान खान को इन केसेस में नाहक कैद रखने का एक वारदात थी। तो सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कल ये मैसेज इतलात हैं, ज़रा ये दावा करते हैं कि दिया गया कि हमें जो गालियाँ पड़ रही हैं, जो तमाशा लगा हुआ है हमारा, वो आपकी वजह से है। आज अपने प्रोसिक्यूटर को कहें कि हर सूरत में पेश हो। तो प्रोसिक्यूटर आज पहले से ज़्यादा माशाल्लाह ज़ुल्फ़िकार अब्बास नकवी साहब पहले से ज़्यादा शाश बिशाश, बिल्कुल एकदम फिट, कहीं से नहीं लगता था कि वो पिछले कुछ 6 माह में भी बीमार हुए। अल्लाह ताला किसी को बीमार ना करे, अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे और लंबी ज़िंदगी दे। लेकिन ये बात आज साबित हो गई है कि कल झूठ बोला गया था कि वो हॉस्पिटलाइज हैं और वो एक हफ्ता हॉस्पिटल से नहीं आ सकते। ये है मरियम नवाज की प्रोसिक्यूशन टीम की हकीकत, ये है मरियम नवाज की हुकूमत का प्रोपेगेंडा, ये है मरियम नवाज की हुकूमत का बयानिया, ये है शरीफ खानदान का बयानिया। करोड़ों रुपए की फीस से जो स्पेशल प्रोसिक्यूटर इंगेज किया गया था और उसकी सर्विसेज ली गई थी, वो इमरान खान के खिलाफ 9 मई का कोई एक ऐसा सबूत, एक सबूत नहीं पेश कर सका जिसकी बुनियाद पर इमरान खान की जमानतें जो हैं वो मुस्तरद हों। ये आज साबित हो गया है कि 9 मई के इन 8 केसेस में इमरान खान को जो 2 साल से नाहक कैद रखा हुआ है वो गलत है। देखें, हमारा दीन, हमारी शरीयत ये कहती है कि 99 गुनहगार अगर रिहा होते हैं तो हो जाएं, लेकिन एक बेगुनाह जो है वो फांसी ना लगे। ये है सूरत हाल, यानी किसी को सजा देने के मामले में, किसी को सजा देने के मामले में हमारा दीन, हमारी शरीयत और इसी तरह से आइन और कानून इतने सख्त हैं कि किसी का एक दिन का भी किसी को नाहक कैद ना रखा जाए। क्यों? जब आप किसी को कैद करते हैं किसी केस में और वो केस उसके ऊपर झूठा हो तो कहा जाता है कि उसकी एक दिन की वो जिंदगी उसको कौन लौटाएगा, एक दिन जो आपने उसके इंसानी बुनियादी हकूक लिए उसको कौन लौटाएगा, उसकी लायबिलिटी जो आपने उससे ले ली वो उसको उसके वो आज़ादी उसको कौन लौटाएगा। और हालात यहाँ पर ये हैं कि 2 साल से ज़्यादा हो गए हैं इमरान खान को नाहक कैद रखे हुए, बुशरा बीबी को नाहक कैद रखे हुए। जो इस वक्त इतलात आ रही हैं वो बहुत ही खौफनाक हैं, जो आपके सामने तफसीलात आई हैं वो बहुत कम हैं। बुशरा बीबी साहिबा को बहुत ज़्यादा अजियत दी जा रही है, बहुत तकलीफ दी जा रही है और इमरान खान साहब को बहुत मेंटली टॉर्चर किया जा रहा है। इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा को तोड़ने की भरपूर कोशिश की जा रही है और उनको बहुत अजियत दी जा रही है, उनको बहुत तकलीफ दी जा रही है। इमरान खान ने भी पहले बताया है कि इमरान खान को भी वजू का पानी तक जो है वो गंदा पानी दिया जाता है। बुशरा बीबी भी अब ये बताती हैं कि उनको जो है वो गंदा पानी दिया जाता है वजू के लिए और नहाने के लिए, और सारे काम बुशरा बीबी को अपने खुद करने पड़ते हैं, कपड़े उनको खुद धोने पड़ते हैं, नाश्ता उनको खुद बनाना पड़ता है। उनसे जो एक उनको वो जो साबिक वज़ीर आज़म की एहलिया के तौर पर उनको जो वहाँ पे सहूलियात मिलनी चाहिए वो नहीं मिल रही। कुलभूषण यादव के भी हकूक हैं, लेकिन जेल में अगर किसी के हकूक नहीं हैं तो वो इमरान खान है और वो बुशरा बीबी हैं। और बुशरा बीबी इमरान खान की ताकत बनी है, कमज़ोरी नहीं बनी। उन्होंने अपने आप को तमाम तर बर्बरियत के बावजूद इस्तकामत के साथ वो डटी हुई हैं और वो पीछे नहीं हट रही। तो आज आप मुझे बताएं, अब सबसे पहला सवाल तो ये है कि वो जो जस्टिस शहबाज रिजवी है, वो जो तारिक बाजवा है, वो जो आलिया नीलम है जिसने इस बेंच के सामने इमरान खान का केस भेजा था, क्या उनके खिलाफ भी कोई प्रोसीडिंग होगी? क्या उनके खिलाफ भी कोई कार्रवाई होगी? जब साबित हो गया है कि जस्टिस सैयद शहबाज रिजवी और जस्टिस तारिक बाजवा ने झूठा फैसला दिया, गैर कानूनी फैसला दिया, गलत फैसला दिया, इमरान खान के खिलाफ गलत फैसला था, इमरान खान की जमानतें मुस्तरद नहीं हो सकती थी लेकिन उन्होंने की। और नीचे जो भी जज है, देखना होगा कि इन केसेस में किसने, अरशद जावेद ने मुस्तरद की थी या मंजर अली गिल, क्या उन जजों के खिलाफ भी कोई कार्रवाइयां होंगी? सुप्रीम कोर्ट में 3 केसेस आए हैं साजिश के और उन तीनों में सुप्रीम कोर्ट ने जमानतें दी हैं। एक में जाज चौधरी साहब को, एक में शेख इम्तियाज साहब को और एक में हाफिज फरहद को, इन तीनों को। और आज इमरान खान साहब को भी जमानत जो है वो मिल गई है। यानी इसका मतलब यह है
کہ کوئی ایسا ٹھوس ثبوت نہیں پیش کر سکی حکومتی پروسیکیوشن ٹیم. اور اب آپ مجھے بتائیں جن لاہور ہائی کورٹ کے ججز نے یہ فیصلے دیے ہیں, ضمانتیں مسترد کی, کیا ان کے خلاف کوئی کارروائی ہوگی کہ کیسے آپ نے ان کی ضمانتیں مسترد کی تھی؟ آج عمران خان سرخرو ہوا ہے, آج ایک بات ثابت ہوئی ہے کہ عمران خان ناحق قید ہے. اور اب بڑا اچھا ٹویٹ کیا سمینا پاشا صاحبہ نے کہ اس وقت عمران خان اور بشرا بی بی صرف ایک کیس میں گرفتار ہیں, اور وہ ہے کہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر آپ نے جو یونیورسٹی بنائی وہ آپ کا جرم ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھانے کے لیے جو یونیورسٹی بنائی ہے اس یونیورسٹی کے جرم میں عمران خان اور بشرا بی بی ناحق قید ہیں. عمران خان کی 9 مئی کے تمام کیسوں میں 8 کیسوں میں بشمول کور کمانڈر ہاؤس المعروف جناح ہاؤس اس میں حملے کے کیس میں بھی عمران خان صاحب کی ضمانتیں ہو گئی ہیں. اور اس میں آپ کو ابھی پوائنٹس بتا دوں, آپ حیران رہ جائیں گے جو کچھ آج عدالت میں انکشافات ہوئے. اور اب عمران خان صاحب صرف القادر کیس میں اریسٹ ہیں. القادر کیس جسٹس ڈوگر نہیں لگا رہا, اور تحریک انصاف نے اب ہائی کورٹ جانا ہی چھوڑ دیا ہے. چل پر گئے میں, مزے میں تحریک انصاف کی لیڈرشپ, بہت سکون میں ایم این ایز ایم پی ایز اور ان کی جو لیڈرشپ ہے. ایم این ایز ایم پی ایز کو خیر ان کو بعد میں آپ قصوروار ٹھہرائیں گے, پہلے تو آپ ان کی لیڈرشپ کو قصوروار ٹھہرائیں گے کہ جن کو روز جا کے وہاں پہ دھرنا دینا چاہیے تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اور باہر جسٹس ڈوگر, اور جن کو یہ معاملہ سپریم کورٹ لے کے جانا چاہیے تھا, نہ وہ یہ معاملہ سپریم کورٹ لے کر جا رہے ہیں کہ جسٹس ڈوگر یہ کر رہے ہیں, نہ وہ اب ہائی کورٹ جاتے ہیں, نہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہونے والے ظلم اور جو ان کے ساتھ بربریت ہو رہی ہے, جو بشرا بی بی کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے, نہ اس ظلم کے اوپر کوئی پیٹیشن اسلام آباد ہائی کورٹ لے کر جا رہے ہیں, نہ ملاقاتوں پہ پابندی کے خلاف جو پیٹیشن ہے اس کو فالو کر رہے ہیں, نہ یہ معاملات سپریم کورٹ لے کر جا رہے ہیں. بڑے سوالات ہیں تحریک انصاف کی لیڈرشپ پر. اور پھر ان کو تکلیف ہے کہ محمود خان چکزئی کو کیوں عمران خان اپوزیشن لیڈر بنا رہا ہے. چابی والے کھلونے ہیں نا, پھر چابی والے کھلونے چابی تو نہیں لے سکیں گے محمود خان چکزئی کے ہوتے ہوئے, اس دلیر اور بہادر بندے کے ہوتے ہوئے جو عمران خان کے ساتھ ڈٹ کے کھڑا ہوا ہے. تو اب ایک کیس میں عمران خان صاحب گرفتار رہ گئے. جو سب سے بڑا دھچکا لگا ہے مریم نواز کی حکومت کو, اس کی پروسیکیوشن کو, کیونکہ مریم نواز کی ٹیم تھی آج جو پیش ہوئی ہے پروسیکیوشن میں. مریم نواز کی آج پولیس یہاں پہ پیش ہوئی ہے. عمران خان کے خلاف ایک ثبوت بار بار پوچھتے رہے جسٹس جائیہ, بار بار پوچھتے رہے ایک ثبوت بتاؤ آپ کے پاس کیا ہیں. سارے فضول چیزیں, سارے جھوٹے گواہ, وہ جو کہتے ہیں, کوئی کہتا ہے میں ٹیبل کے نیچے چھپا ہوا تھا, کوئی کہتا ہے کہ میں پردے کے پیچھے چھپا ہوا تھا, وہ جھوٹے گواہ, جھوٹے کیس, جھوٹی سزائیں, جھوٹی گرفتاریاں, سب کچھ. اور اب جو ہے وہ عمران خان صاحب آج جب سماعت کا آغاز ہوا, ایک تو بینچ میں تبدیلی تھی, میاں گل حسن اور رگزیب صاحب نہیں تھے, آج جسٹس حسن نظر رضوی تھے. اور آج تو خیر سوالات یہ بڑے اٹھے کہ جسٹس حسن نظر رضوی جو ہیں یہ وہ جج ہیں جنہوں نے وہ 5 ججز کا حصہ ہیں جنہوں نے سپریم کورٹ کے 4 آزاد ججز, اپنے حلف سے وفا کرنے والے 4 عظیم ججز, جسٹس اعجاز الاحسن صاحب, جسٹس منیب اختر صاحب, جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب اور جسٹس عائشہ ملک صاحبہ, ان چاروں نے جو ملٹری کورٹس کے خلاف جو تاریخی فیصلہ دیا تھا, کئی دہائیوں تک اس کا حوالہ دیا جاتا رہے گا کہ 9 مئی کے بعد جب پاکستان میں ایک ایسا خوف تھا کہ کوئی سانس تک نہیں لے پا رہا تھا, اس وقت ان 4 عظیم ججز نے بہادری دکھائی اور اس کے بعد 2 کو اپنی سیٹیں چھوڑنی پڑی, 2 کے مستعفی ہونا پڑا. لیکن کوئی ایشو نہیں ہے, آج ان کی عزت ہے نا, آج جسٹس اعجاز الاحسن کی آج بھی عزت ہے, آج بھی مظاہر علی اکبر نقوی کی عزت ہے. لیکن جو عہدوں پہ بیٹھے ہوئے 5 جنہوں نے فیصلہ کا لدم کیا, آج ان کی کیا عزت ہے میں کچھ نہیں کہتا, آپ دیکھ لیں. اور یہ 5 جج کون سے تھے, یہ نام آپ کو یاد ہونے چاہیے, ان 4 کے نام بھی یاد ہونے چاہیے, اعجاز الاحسن صاحب, منیب اختر صاحب, مظاہر علی اکبر نقوی صاحب اور عائشہ ملک صاحبہ, جنہوں نے ملٹری کورٹس میں سویلین کے ٹرائل کے قانون کو کلعدم قرار دے دیا تھا اور کہا تھا کہ 9 مئی کے کسی ایک بھی پاکستانی شہری کا ٹرائل جو ہے وہ ملٹری کورٹس میں نہیں ہو سکتا, نہیں ہو سکتا, نہیں ہو سکتا. ان کو فوری طور پہ ساروں کو رہا کریں. اور پھر انٹرا کورٹ اپیل آئی قاضی کے دور میں, اور جسٹس جائیہ صاحب کے دور میں 5 ججز حاجی امین, محمد علی مظہر, حسن نظر رضوی, شاہد بلال حسن, مسرت ہلالی, ان 5 ججز نے نہ صرف ملٹری کورٹس میں سویلینز کے ٹرائل کے قانون کو بحال کیا, ان کے 4 عظیم اور آزاد ججز, اپنے حلف سے وفا کرنے والے ججز کی فیصلے کو کلعدم کیا, بلکہ جو 9 مئی کے بے گناہ شہریوں کے ملٹری کورٹس میں ٹرائل ہے ان کو بھی ویلیڈیٹ کیا اور کہا کہ بالکل درست ہے, اب ہر جس کو چاہے ہماری ملٹری کورٹ وہ لے جائے اور جا کے ملٹری کورٹ میں ٹرائل کرے, ان کو اجازت ہے. انہوں نے کھلی چھوٹ دے دیا ان 5 ججوں نے, یہ ان میں سے ایک ہیں حسن نظر رضوی صاحب. تو خیر جیسے سماعت کا آغاز ہوا 10 بج کے اور تقریباً 40 منٹ پہ, تو شروع میں ہی دوبارہ جسٹس جائیہ صاحب نے کہا, انہوں نے کہا کہ ہم کیس کے میرٹس پہ آپ کو نہیں جانے دیں گے, ہم پہلے پروسیکیوشن کو سنیں گے. انہیں کہا گیا کہ آپ 2 سوالوں کا جواب دیں. پہلا سوال یہ ہے کہ جسٹس شہباز رضوی نے اور جسٹس طارق ضیاء باجوہ نے ضمانت کے کیس میں حتمی فیصلہ کر دیا, عمران خان کو مجرم ڈکلیئر کر دیا کہ اس نے سازش کی ہے اور گواہوں کے بیانات لکھ دیے ہیں, اور ان کو ان کی بنیاد پہ کہا ہے کہ پولیس والے گواہی دے رہے ہیں کہ ایک نے چکری کے مقام پر چھپ کے اور سنا کہ عمران خان یہ کہہ رہے ہیں,
دوسرے نے 3 دن تک مسلسل جھوٹے گواہ نے جس نے کہا کہ زمان پارک میں جا کے چھپ کے سنتا رہوں، ان دونوں کے جو بیانات بھی وہاں پہ فیصلے میں لکھ دیے اور ثابت کر دیا جسٹس شہباز رضوی نے اور طارق باجوہ نے کہ عمران خان جو ہے وہ مرکزی کردار ہے، ماسٹر مائنڈ ہے 9 مئی کا، اور کئی لوگوں کی جانیں گئی ہیں، حالانکہ یہ بھی جھوٹ ہے، ایک بندے کی جان، ایک سیکورٹی اہلکار کی اس میں جان نہیں گئی تھی 9 مئی میں۔ تو انہوں نے کہا کہ ایک تو ہمیں اس سوال کا جواب دیں ذوالفقار عباس نقوی صاحب کہ کیا جسٹس شہباز رضوی اور طارق باجوہ کو یہ ساری چیزیں لکھنی چاہیے تھی؟ کیا ان کو ڈیفینیٹ جو ڈیسیژن ہے وہ اس میں دے دینا چاہیے تھا؟ دوسرا یہ ہے کہ رول آف کنسسٹنسی ایک ہے کہ اگر ایک ہی پوائنٹ کے اوپر عدالتی فیصلے موجود ہوں تو پھر آپ ان سے کیسے متضاد فیصلہ دے سکتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ 3 لوگوں کے، اعجاز چودھری صاحب، شیخ امتیاز صاحب اور حافظ فرحت صاحب، ان تینوں کی ضمانتیں کانسپیریسی، سازش کے الزام میں ان تینوں کی ضمانتیں ہو چکی ہیں، تو آپ بتائیں کہ عمران خان کی ضمانت کیسے مسترد ہو سکتی ہے؟ نقوی صاحب نقوی صاحب نے کہا کہ انہوں نے ایک تو مانا کہ انہوں نے ایکسیس کیا، ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن کیونکہ انہوں نے کر لیا ہے، لیکن کوئی مسئلہ نہیں ہے کیونکہ ٹینٹیٹیو نوعیت کی ہوتی ہیں